درخت کون سے لگائیں؟ دو طرح کے درخت کوشش کریں. نمبر ایک، یا تو پھلدار درخت لگائیں، یا تو کس کے دو بینیفٹ ملیں گے، تو سایہ بھی ملے گا اور پھل بھی ملے گا. یا پھر اگر پھلدار درخت مہنگے ہیں اور آپ کی اپروچ میں نہیں آتے تو ایٹ لیسٹ کم سے کم آپ سایہ دار درخت لگائیں. مسلم شریف کی حدیث ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے درخت لگایا اور جب تک لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور اس کا پھل کھائیں گے، حتیٰ کہ پرندے بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے، تو جب تک اس سے فائدہ اٹھائیں گے قبر میں تجھے اس کا ثواب ملتا رہے گا. اندازہ لگائیے، پرندے بھی آ کر بیٹھیں گے، گھونسلہ لگائیں گے، اس کے اندر بیٹھیں گے، اس کا پھل کھائیں گے، تھوڑی دیر کے لیے آرام کریں گے، سستائیں گے. تو آپ سرکار نے فرمایا کہ تو انسان کو جا، اگر کوئی پرندہ بھی اگر آ کر اس سائے سے فائدہ اٹھائے گا تو قبر میں جانے کے بعد تجھے اس کا ثواب عطا کیا جائے گا.